بالعالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا وشفاء من كل داء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اے بھائی طلح اللہ، میرے شاگرد کریم بھائی، اللہ یہاں پر ماشاء اللہ یہ اسکول بھی خریدے ہیں میرے مولا، اللہ اس کی رجسٹری بھی کرائے ہیں میرے مولا، اللہ جس نیت کے ساتھ یا اللہ انہوں نے اسکول کو حاصل کیا ہے میرے مولا، اس جائیداد کو حاصل کیا ہے اللہ، اس میں خوب بے خوب اللہ کام کرنا، ان کو مصروف رہنا لطف فرمائیے اللہ، خوب بے خوب بچے اس میں اللہ شرکت کریں، زیادہ سے زیادہ طلبا اللہ اس مدرسے میں آئیں میرے مولا. یہ منحوس بیماری میرے مولا، جو بیماری سے بڑھ کے میرے مولا بتایا جا رہا ہے میرے مولا، اس کو جلد سے جلد ختم کر دیجئے اللہ، پھر سے اسکولوں کو آباد کر دیجئے اللہ، بچوں کے پڑھائیاں بہت خراب ہو گئے میرے مولا اللہ، بچوں کو پھر سے اسکول آنا جانا آسان فرما دیجئے اللہ، اس اسکول کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائیے اللہ، پہلے جتنے بچے پڑھتے تھے ہوں گے اللہ، اس سے اللہ اس تعداد کو دوہری تعداد اس میں کر دیجئے اللہ، اوپر کا بھی ایک سیکشن اور بن سکتا ہے اللہ، اس کی بھی تعمیر آسان فرمائیے اللہ، اڑوس پڑوس والوں سے اللہ ان کو کوئی تکلیف ہونے نہ پائے میرے مولا. اسی طرح میرے مولا جو لوگ جو بچے اسکولوں کو آ رہے ہیں اللہ، اسکول میں کوئی ایسا حادثہ نہ ہو جو ان کی پریشانی کا سبب بنتا ہو اللہ، کلاسز میں بچوں کو پابندی کے ساتھ آنا نصیب فرمائیے اللہ، یہاں کی تعلیم دینے والے اساتذہ عمدہ سے عمدہ اساتذہ ان کو مہیا ہوں اللہ، پڑھانے والے بھی قابل ہوں اللہ، بچوں کو بھی قابل بنائیں اللہ، یہاں کا مدرسہ میرے مولا ایس ایس سی کا امتحان ہو، انٹر کا ہو، گریجویشن کا ہو، جو بھی امتحانات جو بچے دیں گے اللہ، اللہ اس میں بالکل ٹاپ کلاس نکالنے والے بچے یہاں سے تیار ہوں اللہ، یہاں کے بچوں کی ترقی خوب بے خوب ان کو ترقی نصیب فرمائیے اللہ، اسکولوں کو اسکول کو چلانا اللہ، اساتذہ کی تنخواہیں ادا کرنا اللہ، لائٹ کا بل آسانی سے ادا کرنا، ان سب کے لیے خیر کا معاملہ فرماتے ہوئے آسان بہت آسان فرمائیے اللہ، اساتذہ کی اللہ جو تنخواہیں اللہ مقرر کریں گے وہ تنخواہ بآسانی دے سکیں اللہ، بچوں سے فیس برابر ان کو وصول ہوتی رہے اللہ، زیادہ سے زیادہ بچے اس اسکول میں آئیں اور اچھی سے اچھی تعلیم حاصل کریں، اس اسکول کا خوب بھی خوب نام روشن کریں اللہ. یہ کلیم بھائی کے ساتھ کوئی اور ان کے بھائی ہو یا دوست احباب ہوں، جو بھی ان کے پارٹنر ہوں، جو بھی ان کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہوں اللہ، ان سب میں بہت خوب محبت دیجئے، آپس میں مل جل کے ایک دوسرے کے پریشانیوں کو، ایک دوسرے کے تکالیف کو سمجھتے ہوئے، ایک دوسرے کے اللہ نقصانات میں ہو فائدے میں ہو، ایک دوسرے کا ساتھ دینے والے، نقصانات سے بچائیے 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 اللہ، ان سب کو فائدہ ہو فائدہ ہو اللہ، کاروبار میں نفع نقصان لگا ہے اللہ اللہ، یہ نفع نقصان تو کاروبار میں لگا ہے میرے مولا، جبھی کو تو یہ کاروبار حلال ہے میرے مولا اللہ، پھر بھی نقصانات سے بچائیے، ہر شخص ایک امید کے ساتھ کاروبار کرتا ہے اللہ، یہ بھی کاروبار ہی ہے میرے مولا، بے شک کاروبار ہے یہ بھی، لیکن میرے مولا ان کو خوب بھی خوب شاگردوں کی خدمت کرنا اور ان کو اچھے سے اچھے تیار کرنا اللہ کو نصیب فرمائیے اللہ، ان کی والدہ محترمہ کا عرصہ دراز تک اللہ ان کا سایہ اللہ، ان کی حیات ان کے سروں پر صحت کے ساتھ قائم رکھیے اللہ، کریم بھائی کی والدہ کو صحت دیجیے صحت دیجیے صحت دیجیے اللہ، ان کے اپنے خاندان کے جتنے بھی لوگ اللہ زندہ ہیں صحت کے ساتھ ہیں اللہ، ان سب کو صحت کے ساتھ رکھیے، جتنے مرحومین ہیں ان سب کی مغفرت فرما دیجیے، ان سب کی مغفرت فرما دیجیے، ان سب کی مغفرت فرما دیجیے، اے باری تعالیٰ کلیم بھائی کو اپنی بیوی کے ساتھ خوشحال رہنا نصیب فرمائیے، ان کی بیوی کو ان کا فرما بردار اطاعت گزار بنا کے جلائیے، اسی میں موت نصیب فرمائیے اللہ، دونوں میاں بیوی میں خوب باہم محبت دیجیے اللہ، ان کے ذہن پہ کوئی
اللہ دماغی بوجھ نہ رہے جس کی وجہ سے اسکول کا کام صحیح نہ کر سکیں. اے اللہ ان کو دماغی طور پر سکون دے دیجیے. اے اللہ آپ نے میری بیوی کے ذریعے مجھے کیسا سکون دیا میرے مولا, تبھی کو میں نے دین کا اتنا کام کر سکا میرے مولا. اے اللہ اس لڑکے کی بھی بیوی سے اے اللہ اس کو بھی سکون دیجیے, اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا ذریعہ بنائیے. میاں بیوی میں بہت محبت دیجیے, شیر و شکر کی طرح مل جل کر رہنا نصیب فرمائیے. اے باری تعالیٰ اس خادم القرآن سے دعا کرنے کے لیے کہا گیا ہے. اے اللہ اس اسکول کو ہر قسم کے فتنے شر سے اے اللہ ابتدا سے انتہا تک اس کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ ہر قسم کا فتنہ خواہ و شاگردوں کی وجہ سے ہو, اے اللہ یا پھر طلباء کی طرف سے, طالبات کی طرف سے, یا اساتذہ کی طرف سے, یا واچمین کی طرف سے, یا اڑوس پڑوس کی وجہ سے ہر فتنے سے ان کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ آپ کا وعدہ ہے نا میرے مولا, اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک کی لاج رکھیے, جس جگہ قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے اس جگہ اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے. اے باری تعالیٰ آپ سے ہم درخواست کرتے ہیں کہ اس بچے کو, ان کے ساتھیوں کو یہاں پھلنا پھولنا سے فرمائیے, ان کی ماں کا سایہ صحت کے ساتھ عرصہ دراز تک ان کے سر پہ قائم رکھیے. اے اللہ وہ بھی اگر ٹیچر ہیں, وہ بھی اگر پڑھاتی ہوں گی تو اے اللہ ان کو صحت کے ساتھ رکھیے, ان سے بھی خدمت دیجیے. اے اللہ ان کی بھی علم سے اے اللہ بچے استفادہ کر سکیں. اے اللہ یہاں قابل اساتذہ کو مقرر فرمائیے, ایک سے قابل ایک استاد رہے, بچے بھی ویسے ہی میرے مولا جیسی روح ویسی فرشتے. اے اللہ پھر اس کے حساب سے میرے مولا یہاں شاگرد بھی ویسے ہی تیار ہوں. اے اللہ اس بلڈنگ کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ اگر کلیم بھائی کچھ اور تعمیر بھی کرنا چاہتے ہوں گے تو تعمیر بھی آسان فرما دینا. سب سے پہلے میرے مولا بس اسکول کو آباد کر دیجیے, اسکول کو آباد کر دیجیے, اسکول کو آباد کر دیجیے. جتنے لڑکے اس میں ہیں, 400 لڑکے ہیں, کچھ سناؤں میرے مولا وہ 400 پورے آئے ہیں, بلکہ میرے مولا ہر سال میں ایڈمیشن میں اے اللہ اور 150-200 کی بھرتی ہوتی رہے. اے اللہ اسکول میں جتنی گنجائش ہو اے اللہ اتنی گنجائش پوری پوری برابر اے اللہ شاگردوں سے بھرپور فرما دیجیے. اے اللہ اس عمارت کی بھی حفاظت فرمائیے, اس عمارت والوں کی بھی حفاظت فرمائیے. اے اللہ اس خادم القرآن کی زبان کی لاج رکھیے, میرے ان مسلیان کرام کی, میرے بھائیوں کی, اللہ میرے بچوں کی, آمین کی زبان کی لاج رکھیے, اور کلیم بھائی کو پھلنے پھولنے کا موقع دیجیے. اے اللہ اس خادم القرآن کی زبان کی لاج رکھنا, برسا برس کی قرآن پاک کی ٹوٹی پھوٹی خدمات کا واسطہ میرے مولا. اے اللہ میری زبان کی لاج رکھیے. اے اللہ اس مدرسے کو خوب بھی خوب چلائیے, نیک نامی میں اس کا نام ہو, نیک نامی میں اس کا نام ہو, نیک نامی میں اس کا نام ہو. اے اللہ اس مدرسے سے کوئی غلط کام مت ہونے پائے میرے مولا. لڑکے لڑکیاں جو بھی یہاں آتے ہوں گے ان سب کی عصمت کی آپ حفاظت فرمائیے, سب کو اخلاق کے ساتھ رہنا, اپنے اساتذہ کی خدمت کرنا, ان کی عزت کرنا ان کو نصیب فرمائیے. اسی طرح اساتذہ کو شفقت کے ساتھ شاگردوں سے پیش آنا نصیب فرمائیے. اے اللہ جو یہاں اسکول میں پڑھاتے ہوں گے ان کے ماں باپ کی بھی آپ مدد فرمائیے, وہ بہت آسانی کے ساتھ فیس برابر ادا کر سکیں. اے اللہ ان کے پاس اور بھی اسکول کے تعلق سے انہوں نے کتابیں وغیرہ دینا چاہتے ہیں, شاید یونیفارم بھی آگے چل کے دیں, بہر گیب جو یہ کرنا چاہتے ہیں اس میں بھی خوب خیر و برکت دیجیے. ہر بچہ یہیں سے کتابیں خریدے, یہیں سے یونیفارم لے. اے اللہ پھر ان کی چلڈرن ڈی جو خریدنا چاہتے ہوں گے اے اللہ اس کا بھی انتظام اگر یہ کریں تو میرے مولا, بہر گیب ہر طرح سے ان کی حفاظت فرمائیے, ہر طرح سے ان کی مدد فرمائیے, ان کے پیسے میں, عمر میں, رزق میں, دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائیے. خوب بھی خوب برکت دیجیے, خوب بھی خوب برکت دیجیے, خوب بھی خوب برکت دیجیے. بیماری ہر موذی مرض سے اے اللہ ان کی حفاظت فرمائیے. کلیم بھائی کو بھی اللہ اعلام بھی حیات دیجیے بیچارے کو. اے اللہ بہت دوڑ دھوپ کے ساتھ اس کو لیا ہے میرے مولا, ان بھائیوں میں بھی خوب محبت دیجیے, دونوں بھائیوں میں اے اللہ محبت دیجیے, دیورانی جیٹھانی میں محبت دیجیے میرے مولا, ان لوگوں کو پھلنے پھولنے کا موقع دیجیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اے اللہ جو جو اپنے اپنے کاروبار چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں میرے مولا, جو جو اپنا اپنا کام چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں, اللہ ان لوگوں کے بھی پیسے میں, عمر میں, رس میں خوشحالی برکت دیجیے, ان سب کو بھی خوشحال رہنا نصیب فرمائیے. آپ ہر قدم پہ غیب سے ان تمام کی مدد فرمائیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين, والحمد لله رب العالمين. آمين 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 يا رب العالمين. استغفر الله استغفر الله استغفر الله.